بہن فرماتی ہیں کہ میرے شوہر مجھے زوال کے وقت میں واک کرنے نہیں دیتے، پہلے میں 2 گھنٹے کرتی تھی، شام کو وہ آتے ہیں تو ٹائم نہیں ہوتا، ان کے ساتھ جا نہیں سکتی اور میرا وزن بڑھتا چلا جا رہا ہے، میں کیا کروں؟ اور وہ جو اکیلے نکلنے نہیں دیتے، تو بالکل ٹھیک کرتے ہیں آپ کے شوہر کہ آپ کو اکیلے نہیں نکلنے دیتے، یہی حیا کا تقاضا بھی ہے اور یہی ایک شوہر پہ لازم بھی ہے کہ وہ آپ کو یہی کہیں، لیکن میرا مشورہ آپ کو یہ ہوگا کہ آپ محلے کی 3-4 عورتوں کو اپنی پر اثر ترغیب سے اس طرف مائل کریں، ان کے بھاری وجود کا ان کا احساس دلائیں کہ تمہارے اوپر کپڑے اچھے نہیں لگتے ہیں، تم بھی میری طرح آؤ ذرا واک کرتے ہیں سب، جب یہ آپ اس طرح کہیں گی تو ان میں جوش و جذبہ پیدا ہوگا، 5-6 عورتیں مل جائیں، پھر شوہر سے پوچھ لیجیے گا، امینہ عورتیں ساتھ ہوں، 5-6 عورتیں ہوں تو پھر شرعی لحاظ سے عورت شہر کے اندر نکل بھی سکتی ہے، لیکن شوہر کی اجازت سے ہی آپ نکلیے گا اور انشاءاللہ پھر آپ کے شوہر منع نہیں کریں گے، وہ اکیلے ہونے کی بنا پہ منع کر رہے ہیں، تو میرا آپ کو مشورہ ہے کہ پورے محلے میں گھوم جائیں، گھر میں چکر لگا کے گھومنے سے بہتر یہ ہے کہ محلے میں گھوم جائیں اور وہاں کی عورتوں کو ساتھ لے کے انہیں بھی لے کے جائیں، وہ بھی سلم ہو جائیں گی تو آپ کو دعائیں دیتی رہیں گی انشاءاللہ، یہ آپ کے مسئلے کا اچھا حل ہے۔